औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हाज़रीन महफ़िल को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। मैं सबसे पहले तनवीर हुसैन शाह साहब को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देना चाहता हूँ दो चीज़ों की। एक तो जो इन्होंने अपना तनवीर एसोसिएशन का हेड ऑफिस इस्लामाबाद से फैसल हिल एग्जेक्टिव ब्लॉक मेन डबल रोड बीबी फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की मस्जिद के पास इन्होंने जो शिफ्ट किया, और दूसरा जो इतना खूबसूरत अपनी खुशियों में आपको भी शामिल किया कि इतना खूबसूरत और इतना बड़ा फंक्शन जो है वो उसका इन्होंने इनकाद किया और आपको भी अपनी खुशियों में बुलाया। और मैं उसका सेहरा उतना आपके भी सर बांधना चाहता हूं कि आप भी आज छुट्टी के दिन अपनी मसरूफियात अपनी फैमिली का टाइम छोड़कर आप इस पंडाल में तशरीफ लाए। आपने तनवीर शाह साहब को और मुझे फैसल टाउन को आपने हमें इज्जत बख्शी, मैं आप सबका भी शुक्रगुजार हूं। दो तीन छोटी छोटी चीजें मैं बयान करूंगा, एक तनवीर हुसैन शाह साहब के बारे में, एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में, और एक फैसल हिल जिस स्कीम में हम बैठे इसके बारे में। तनवीर शाह साहब के बारे में मैं कहना चाहता हूं कि ये वाकया ही एक होता है बंदा ऊपर से कहते हैं, हमारे नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस भी है कि आदमी उस आदमी को पहचानता है जिसमें तीन चीजें जिंदगी में की हूं, या आप कभी उनके हमसाए रहे हों, या आपने उनके साथ बिजनेस किया हो, या आपने उनके साथ सफर किया हो। तब इंसान की पहचान इंसान को होती है कि वो इंसान कैसा है। तो शाह साहब का और मेरा तल्लक पिछले 20 साल का है। तो शाह साहब बिल्कुल एक होता है ऊपर से कहने वाले, हकीकी लफ्जों में मैं कहना चाहता हूं कि बिल्कुल मेरे छोटे भाई, मेरे अपने छोटे भाई भी इस पंडाल में बैठे हैं। तनवीर शाह साहब भी मेरे छोटे भाइयों की तरह है, और ये इतने प्यारे इंसान हैं कि जिंदगी में इंसान प्लॉट देता है, क्योंकि शाह साहब ने मेरे साथ बहुत ज्यादा काम किया। ये E11-3 से शुरू हुए हैं, E11-3, E11-1, F-17, B-17, तो ये चलते चलते तो अब ये फैसल टाउन, FMC, फैसल हिल, ये हर जगह पे मेरे साथ रहे हैं। तो जब प्लॉट लेते हैं, कभी किस्तों का इशू बन गया, कभी कैंसिलेशन का बन गया, कभी और इशू हो गए, तो प्लॉटों में 100 तरह के, जब खासकर बड़ा इंसान काम करता है तो उसमें मल्टीपल इशू बनते हैं। फिर जो बिल्डर होता है उसके खिलाफ लोग बड़ी शिकायतें लेकर आते हैं। तो ये अल्लाह का शुक्र है कि शाह साहब ने जो 20 साल मेरे साथ गुजारे हैं वो इतनी नेक नामी के साथ गुजारे हैं कि 20 साल में मेरे और तनवीर शाह के दरमियान किसी बिजनेस के मामले के ऊपर कभी कोई एक जरा बार इख्तलाफ नहीं हुआ। ये बड़ी बात है। और दूसरा ये कि शाह साहब की 20 साल में मेरे साथ जो सपोर्ट है वो अनकंडीशनल जारी रही है। ये नहीं कि कभी 2 दिन ये मेरे साथ चले गए, कभी कहीं और जाकर काम शुरू कर दिया। तो इन्होंने भी अपनी जिंदगी के, अगर मैंने इनके साथ 5% अच्छा शुरू किया तो इन्होंने मेरे साथ 10% किया। तो ये हमेशा मेरे साथ अनकंडीशनल खड़े रहे हैं। मैंने इनको कहा, शाह जी ये आपने 1000 विले बनाने हैं, 100 विले बनाने हैं। आज मैंने इनको कहा कि ये जो बिल्डिंग आप स्टार्ट कर रहे हैं, मैं इसके बाद आपको कुछ 100 विलों के प्लॉट देना चाह रहा हूं और 2 हाई राइज के और प्लॉट देना चाह रहा हूं, तो आप बस शुरू कर दें। तो शाह साहब ने कहा कि मैं बिल्कुल वो शुरू कर देता हूं। तो ये होता है एक काम करने का तरीका। दूसरा, अब शाह साहब माशाल्लाह काम करके, मैं भी क्योंकि इनकी कई चीजें चेक करने के लिए आ जाता हूं। अब ये जो इनका कंस्ट्रक्शन का, अब तो ये पाकिस्तान के बहुत बड़े बिल्डर हैं। आप दोस्तों में भी मैं देख रहा हूं बड़े बड़े पाकिस्तान के इस्लामाबाद के बिल्डर बैठे हुए हैं। सिर्फ शाह साहब का काम क्योंकि हमारी कॉलोनी में है, कॉलोनियों में है, इस्लामाबाद में यह है कि आप कोई एक बिल्डिंग भी खड़ी कर दें तो वो इंसान का वहां पे फुटफॉल क्योंकि ज्यादा है तो वो बड़ा नाम बन जाता है। मैं समझता हूं कि अगर कमर्शियल प्लाटों के नंबर आप गिने तो इस्लामाबाद के किसी भी बिल्डर के साथ आप मुकाबला कर सकते हैं, या जो पाकिस्तान के 10 मैं कहता हूं बड़े बिल्डर हैं उनमें शाह साहब का नाम जरूर आता है। इन्होंने इतने ज्यादा कमर्शियल प्लॉट मेरे साथ किए हुए, इन्होंने तो E11-3 और E11-1 में बेशुमार कमर्शियल प्लॉट किए जितने लोगों ने इस्लामाबाद में किए हुए। तो अब इंशाल्लाह ताला तनवीर शाह साहब प्लाटों से निकल के ये जो कंस्ट्रक्शन के काम अब ये कर रहे हैं, हाई राइज अपार्टमेंट, माल के प्लॉट बना रहे हैं, विलों के प्लॉट बना रहे हैं। तो ये जो काम है इसमें इन्होंने अपनी महारत में बड़ा इजाफा किया। उनके एलिवेशन, उसकी फिनिशिंग, उसका इंटीरियर, इसके ऊपर जो अब तनवीर शाह साहब बड़ा एक फोकस कर रहे हैं। तो मेरी आप दोस्तों से एक दरखास्त होगी, जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, खासकर ये जो टैक्स लवा के लोग हैं, ये जो हमारे इधर बड़े बड़े एसेट हैं, बड़े बड़े अदारे हैं, जैसे PMO है, HIT है, POF है, ये पाकिस्तान के बड़े बड़े अदारे हैं। POF में 25 से 26 हजार बंदा एक वक्त में काम कर रहा है। उसमें हर साल रिटायर भी हो रहे हैं और नई इंडक्शन भी हो रही है।
HIT बहुत बड़ा अदारा, आपको पता, आपके आर्मी चीफ ने 2 दिन पहले इसका विजिट किया। तो टेक्सला व हरीपुर रोड और इस्लामाबाद मार्गला के जरिए इसकी आबादी एक अलहदा चीज है, लेकिन ये जो पाकिस्तान के 3 बड़े एसेट हैं, इसके अंदर जो रिक्वायरमेंट है वो एक बहुत बड़ी है। वो कोई 200-400-600,000 यूनिट की नहीं है। अगर आपके पास 20,000 रेजिडेंशियल यूनिट हो तो वो भी इनके लिए डिमांड, जो रिक्वायरमेंट है वो कम है। मसला ये है कि ये लोगों को सॉफ्ट कंडीशन के ऊपर चीजें चाहिए। तो मेरी आप इलाकों से, अहले इलाका से, जो आपके हमारे जो आज हाज़रीन महफिल हैं, या खासकर जो POF के मुलाजम हैं, या HIT के मुलाजम हैं, या टेक्सलावा के लोग हैं, वो एक अच्छी फैसिलिटी लेना चाहते हैं। वो फ्लैट की शक्ल में लेना चाहते हैं, वो कमर्शियल शॉप की शक्ल में लेना चाहते हैं, वो विले की शक्ल में एक घर की सूरत में लेना चाहते हैं, 5 मरले से लेकर 2 कनाल। तो आप तनवीर शहनशाह से रब्ता करें, और मैं तनवीर शहनशाह साहब से रिक्वेस्ट भी करूंगा, और एक किस्म का इनको एक ऑर्डर वाली भी बात करूंगा कि जो लोग सर्विस में हैं उनको ये सॉफ्ट कंडीशन के ऊपर विले या अपार्टमेंट दे। अगर इन्होंने अपार्टमेंट देना है तो कम से कम 5 साल की किस्तों के ऊपर दे, और अगर विला देना है तो उनसे एक शेड्यूल ले लें, 20-25% विले की कीमत लेके उनको 1 साल में विले का पोजेशन दे दें, ताकि वो अपने प्यारों के साथ, अपने बच्चों के साथ उस विले में शिफ्ट हो जाएं। उसके बाद वो 2 साल में आपको पेमेंट दे देंगे। उनके लिए, उनके बच्चों के लिए एक अच्छा घर बन जाएगा। अल्लाह आपको भी इसका अजर देगा और उनके घर बन जाएंगे। तो ये शाह जी, आपका जो इधर हेड ऑफिस आया है या आ गया है, तो इससे जो आपकी टीम है वो इस इलाके की खिदमत भी बनेगी, आपका भी एक पाकिस्तान में बड़ा नाम जाएगा। तो उसके लिए मेरा आपके साथ जो भी तावन होगा, मैं आपके साथ करने के लिए तैयार हूं। लेकिन वही आप चीजें जो है, मैं चाहता हूं आगे आप जो एंड यूजर है, जो इलाके के लोग हैं, उन तक पहुंचाएं, ताकि वो भी अपने प्यारों, अपने बच्चों के साथ इधर एक बेहतरीन जिंदगी गुजार सके। एक आखिरी बात मैं कह के शाह साहब वाले से आगे वाली बात पे जाता हूं। वो ये है कि जैसे मैंने कहा कि तनवीर शाह साहब मेरे छोटे भाई हैं, असल चीज मनी बैक गारंटी की बात होती है। हमने ये, तनवीर शाह साहब ने कहा कि पिछले 2 साल पाकिस्तान में एक थोड़े से प्रॉपर्टी में रिसेशन, या वो हमारे मुल्की हालात की वजह से थे। आप तनवीर शाह साहब की इस 2 साल में हिस्ट्री देख लें, आप फैसल टाउन की देख लें। हमने जिस कल मस्जिद का इफ्तिताह किया वो इसी रिसेशन में बनाई, और 1.5 से पौने 2 साल की रिकॉर्ड मुद्दत में 5-6 हजार नमाजियों की मस्जिद बना के खूबसूरत से खूबसूरत फिनिशिंग करके कल हमने वो हैंड ओवर कर दी अहले इलाका और अपने मेंबरान के हवाले। इसी 2 साल में हमने सुपरनोवा का वहां पे स्कूल मुकम्मल करके, वहां आप देखें 10th क्लास तक वहां पे क्लासें शुरू हो गई। इसी 2 साल के अंदर हमने फैसल ज्यूल, आप बड़े बिल्डर बैठे हैं, 20 कनाल का अगर आपका कमर्शियल प्लॉट हो और उसमें 3 बेसमेंट और ऊपर 5 माल के फ्लोर हो, तो 20 कनाल के प्लॉट की सिर्फ पाइलिंग और उसकी राफ्ट और उसको पोडियम तक उठाना ये कोई आसान काम नहीं है। आप जाते हुए फैसल ज्यूल देख के जाएं कि वो पोडियम तक बिल्डिंग आ चुकी है, और इतने बड़े प्लॉट को पोडियम तक पहुंचाने के लिए 2 बिलियन से ज्यादा पैसे मिनिमम जरूरत है। और एक प्लॉट आपने, एक कमर्शियल शॉप, कोई चीज ना सेल की हो, वो भी हमने इससे 1.5 साल से या इससे भी कम मुद्दत में वो काम भी करके दिया। रूट स्कूल का स्ट्रक्चर पिछले 1.5 साल की रिकॉर्ड मुद्दत में इतना बड़ा स्कूल, जो पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत कैंपस है, हमने उसको मुकम्मल किया। जामिया मस्जिद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो, जिसमें 25,000 नमाजी नमाज पढ़ सकते हैं, जो बिल्कुल आपके आर्च के सामने है, उसका स्ट्रक्चर एक डूम के अलावा 100% मुकम्मल किया। तो ये आप जरा देखें कि हमने अपने कंस्ट्रक्शन के काम तेज किए हैं। और इसी तरह शाह साहब ने भी पिछले 1.5-2 साल में, बावजूद के मार्केट में इशू है, प्राइस बढ़ गई, इन्होंने सस्ती चीजें दी थी, प्राइस बढ़ गई, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने अपना हौसला नहीं हारा। यहां से बिल्डर की पहचान होती है कि कौन सा बिल्डर है कि अगर जिंदगी में ऊंच नीच आए तो उसके रिसोर्सेज वो प्लग कर सके और उसमें इतनी कैपेसिटी हो कि वो उस बुरे हालात का मुकाबला कर सके। तो तनवीर शाह साहब के पास अल्लाह ने ये कैपेसिटी दी है, इनको हौसला भी दिया है, दिल भी दिया है कि अगर कभी जिंदगी में प्राइस में ऊपर नीचे हो गया और आपने जिस रेट पे लिया होगा, ये उसी रेट के ऊपर आप देंगे। तो इंशाल्लाह ताला, जैसे मैं अक्सर कहता हूं कि तनवीर शाह साहब अगर किसी के पैसे लेकर जाएं तो आप मुझसे आकर इनकी जगह पे पैसे ले लें, ये बिल्कुल गारंटी इनकी जगह पे मौजूद है। तो आप लोगों से मेरी दरखास्त है
کہ آپ تنویر شاہ صاحب کا آج یا کسی بھی ویکینڈ کے اوپر اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ وزٹ کریں اور ان سے ان کے آپ پرماننٹ کلائنٹ بنیں. آپ پروڈکٹ ان سے لیں. اگر آپ مجھ سے ویلے کا پلاٹ لیں گے تو شاید وہ ولا بنانا آپ کے بس کی بات نہیں ہے. اس کے اوپر اتنے مستری، اتنے لوگ آپ کو یا سپلائی جو چیزیں دینے والے آپ کو خراب کریں گے. آپ کہاں ایک ایک واش روم کی ٹائل کو پسند اس کے کمبینیشن بناتے رہیں گے. آپ فلورنگ کے کہاں پہ ڈیزائنیں کرائیں گے، کہاں اس کے کمبینیشن بناتے رہیں گے. تو یہ بھی ایک جو گھر ہے یا فلیٹ ہے یا بلڈنگ ہے، یہ کوئی جھٹکا یا کوئی پراپرٹی کا کام نہیں ہے. یہ پراپر انجینئرنگ ہے. یہ ایک پروفیشنل جاب ہے اور بڑا ہائی ٹیک جاب ہے. یہ کوئی عام انجینئرنگ نہیں ہے جس طرح بڑی بڑی پاکستان میں میزائلوں کی انجینئرنگ ہے، ٹینکوں کی انجینئرنگ ہے. یہ بھی سیم انجینئرنگ ہے. تو یہ ایک انجینئرنگ کا کام ہے. تو کہتے ہیں جس کا کام اسی کو سمجھے. تو میری یہ درخواست ہوگی کہ آپ جو گھروں کے ڈیزائن بنانے، اس کے ایلیویشن بنانے، اس کے سٹرکچر ڈیزائن بنانے، اس کی سپرویژن کرنی ہے، اس کا جو پھر آگے آرکیٹیکچرل ڈرائنگیں ہیں یا جو اس کا انٹیریئر ہے، وہ پروفیشنل لوگوں سے آپ بنوانا ہے. تو بجائے آپ بنانے کے آپ تنویر شاہ صاحب سے بنائیں. اب میں ایک بزنس اپرچونٹی کی بات کروں گا. آپ کو پتا ہے فیصل ٹاؤن کے پلیٹ فارم سے ہمیشہ اپنی ریل اسٹیٹ برادری، اپنے بلڈر کو اور ایون کہ اپنے کلائنٹ، اپنے ممبر اور جنرل ممبر کو جو عام کلائنٹ ہے، ان کے لیے ہم ہمیشہ کوئی نہ کوئی پروڈکٹ لاتے رہتے ہیں. تو آج کل ہم نے فیصل ہل میں ایک اسکیم، پرسوں چوتھ میں نے میٹنگ کی ہے، وہ ہم نے سٹارٹ کیا کہ آپ نے فیصل ہمارے پاس کمپنی سے اگر آپ نے کوئی پلاٹ لینا ہے، 5 مرلے سے لے کر 2 کنال تک کے پلاٹ ہے، جو سائز آپ لینا چاہتے ہیں، ہم آپ کے پاس پیسے ہیں لیکن تھوڑے ہیں. آپ کے پاس 20 لاکھ ہے، کروڑ ہے، 1.5 کروڑ ہے، تو ابھی وہ پیسے کم ہیں. اس میں آپ پلاٹ لیں گے یا کنسٹرکشن کریں گے. ہم نے کہا ہے کہ آپ 5 لاکھ سے لے کر 10 لاکھ ہے ہر سائز کا، ایک ہی پیسے ہیں. کہ اگر ایگزیکٹو سے بی بلاک تک ہے تو ٹوٹل 5 لاکھ لیں گے، جو مرضی سائز آپ لے لیں. بے شک وہ پلاٹ 2 کروڑ کا ہے، 3 کروڑ کا ہے، یا 25 لاکھ کا ہے، یا 50 لاکھ کا ہے. ٹوٹل 5 سے 10 لاکھ روپیہ لیں گے. وہ لے کے آپ کو پلاٹ جو ہے وہ الاٹمنٹ لیٹر آپ کے نام پہ کر دیں گے. اور اس کا بھی ہم 1 ونڈو سولوشن آپ کو دے رہے ہیں کہ آپ کو وہی نقشہ چیک کرائیں گے، اس کا ایلیویشن، اس کی ڈرائنگ، اس کی ورکنگ ڈرائنگ، اس کا سٹرکچر، اور کنسرن اتھارٹی سے پاس کرا کے آپ کو 3 ہفتے میں فائل پکڑا دیں گے کہ جائیں جی اب آپ اپنی کنسٹرکشن شروع کریں. اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ نے کسی ادارے میں، کسی محکمے نہیں جانا. آج کل آپ کو پتا پیٹرول کتنا مہنگا ہے، کہ بجائے آپ دفتروں کا 100 چکر لگائیں تو آپ کو 1 ونڈو آپریشن کے تحت نہ صرف پلاٹ کی الاٹمنٹ ملے گی، اس کا پوزیشن ملے گا، بلکہ اس کی جو نقشے ہیں وہ پاس کر کے آپ کے حوالے کر دیے جائیں گے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ سے 12 سے 13 ماہ ہم کوئی پیمنٹ نہیں لیں گے، اسی 5 لاکھ پہ کام چلے گا. تو آپ نے فوری طور کے اوپر جو آپ کے پاس ریسورسز ہیں، 50 لاکھ ہے، کروڑ ہے، 1.5 کروڑ ہے، وہ آپ نے اپنے گھر پہ لگا کے اس کو مکمل کر کے آپ نے اپنی فیملی کو لے کر اس گھر میں شفٹ ہو جانا ہے. اس کے بعد ہم آپ کو 2 سال کا شیڈول دیں گے، اس کے اوپر آپ نے ہمیں پیمنٹ دینی ہے. آپ نے شفٹ ہونے کے بعد ہمیں دینی ہے، اور پلاٹ پہلے دن سے آپ کے نام ہوگا. میرا خیال ہے اس طرح کی فیسلٹی اس علاقے کو، یا جو گھر بنانا چاہتے ہیں ان کے لیے، آپ کو پتا ہے یہ جو آج پلاٹ ہے 3 سال کے بعد اس کی قیمت ہی 3 گنا ہو جانی ہے. تو یہ اتنا مہنگا 3 سال کے بعد آپ کا پلاٹ ہو جائے گا کہ یہ آپ دوبارہ یہ پلاٹ نہیں لے سکیں گے. اسی طرح جو ہمارے بلڈر دوست ہیں، جو ہمارے برادری ہے، کاروباری برادری ہے، وہ اگر کمرشل پلاٹ لینا چاہتی ہے، اپارٹمنٹ کا پلاٹ لینا چاہتی ہے، ہائی رائز پلاٹ لینا چاہتی ہے، کیونکہ ادھر ہمارے پاس 33 سٹوری تک گورنمنٹ کی طرف سے اپروول ہے، ہمارا فائنل این او سی ہے. تو اس پروجیکٹ میں اگر 10 کنال یا 8 کنال سے بڑے پروجیکٹ ہیں تو اس کے اوپر آپ 32-33 سٹوری جو ہے وہ بلڈنگ بنا سکتے ہیں. تو وہ ہم سائز کے حساب سے 50 لاکھ سے لے کر ٹوٹل 2 کروڑ روپیہ لیتے ہیں. لے کے ہم اس کو کہتے ہیں جی اب آپ 2 سال کے لیے ہم آپ سے کوئی پیمنٹ نہیں لیں گے. اب آپ بلڈنگ بنائیں، جو پیسہ آپ نے ہمیں دینا ہے وہ آپ بلڈنگ پہ لگا دیں، آپ کو کسی سے پیسہ لینا ہی نہ پڑے. تو جب بلڈنگ اوپر آئے گی آپ اس کی سیل شروع کریں، اس کے بعد 4 سال میں آپ ہمیں پیسے دے دیں. یہ بتائیں اس طرح کی فیسلٹی کسی کاروباری آدمی، کسی تاجر، کسی بلڈر کو کوئی سی ڈی اے یا گورنمنٹ کا ادارہ یا کوئی پاکستان کا ادارہ دینے کے لیے تیار ہے؟ جبکہ کیسی اسکیم میں، جس میں سڑکیں 260 فٹ چوڑی ہے، ہر اپارٹمنٹ کے پلاٹ کی علیحدہ پارکنگ ہے، اس کا علیحدہ سروس روڈ ہے تاکہ مین ٹریفک نہ بچے. ہمارا بھی سی ڈی اے میں پلاٹ ہے، میں بھی اسلام آباد میں رہتا ہوں، ہمارے پلاٹ کے سامنے کوئی پارکنگ نہیں ہے، بیک میں بھی کوئی پارکنگ نہیں ہے.
جبکہ ہم نے اس کی جگہ پہ آنے والے 100 سال 200 سال کی پارکنگ کو رکھا ہے. ہم نے ہر مرکز میں اپارٹمنٹ کے اپنا ایسے پلاٹ رکھے ہیں کہ جب کبھی زندگی میں ضرورت پڑے تو ہم پارکنگ پلازا کی لاٹ بنا سکیں. تو اتنی اچھی اسکیم. میری آپ سے درخواست ہے کہ آج جاتے ہوئے بھی آپ اسکیم کو وزٹ کریں, فیصل جیول کو کریں, آرچ کو کریں, جہاں پہ یہ ٹینٹ لگے اس کے ساتھ مارکی ہے. آپ کو کراچی سے لے کر پشاور تک ایسی مارکی نظر نہیں آئے گی جو بنی ہے, جو آپریشنل ہے. تو آپ اسکیم کو دیکھیں. منیمم 5 مرلے 4 مرلے کا جو پلاٹ ہے اس کی بھی سڑک 40 فٹ ہے, اس میں بھی بجلی انڈر گراؤنڈ ہے, اس میں بھی سیور ڈرین انڈر گراؤنڈ ہے. تو ایسا ایک میگا سٹرکچر جس کے ایک طرف جی ٹی روڈ ہو, ایک طرف مارگلہ ہل ہو, ایک طرف موٹر وے ہو, اور ایک طرف ٹیکسلاوا کی آبادی ہو. اتنی بڑی آبادی, جو لوگ ادھر رہیں گے, آپ کو پتا ہے ساتھ ہی ہمارے آدھے کلومیٹر کے اوپر ایک جو ایجوکیشن کمپلیکس گورنمنٹ کا بنا ہوا ہے, فوج کا بنا ہوا ہے. ادھر حسن عبدال میں آپ کو پتا ہے پاکستان کا مشہور کیڈٹ کالج حسن عبدال بنا ہوا ہے, جس کو عبدالین بھی کہتے ہیں. وہاں سے جو بچے پڑھتے ہیں وہ عبدالین کہلاتے ہیں. تو پاکستان کے بیسٹ ہاسپیٹل ادھر ہیں. لیکن میں نے آپ کو بتایا ہم ان پہ نہیں رہ رہے. ہم پاکستان کا بیسٹ ایجوکیشن سسٹم فیصل ہل میں لے کر آ رہے ہیں, بیسٹ ہاسپیٹل سسٹم ادھر لے کر آ رہے ہیں. جو انسان کی بیسک ریکوائرمنٹ ہے ہم کروڑوں روپیہ لگا کے متعلقہ جو پروفیشنل کمپنیاں ان کے حوالے کر رہے ہیں تاکہ ہمارے ممبروں کو وہ فیسلٹی ملے. مارگلہ ہل کا اگر پلان اس نقشے کے اوپر آ جائے تو میں آپ کو بتاتا ہوں 1 سال ہم نے لگایا اس کی کنٹورنگ, اس کی ڈیزائننگ کرنے کو, کیونکہ یہ 7,500 کنال جگہ ہے. تو ہم نے جہاں پہ منال ہے, جہاں پہ دامنے کو ہے, اس سے زیادہ خوبصورت ہم نے اس پلان کو جو آ گیا ہے, اس سے زیادہ خوبصورت اس پلان کو ہم نے بنایا. 7 یا 6 واکنگ ٹریک ہے جس کو ٹریل 1 ٹریل 2 کہتے ہیں, جو ہم نے اس پہاڑی کے اوپر چڑھائی ہے. اس سے زیادہ اچھے ریکریشنل پلانٹ ہم نے بنائے ہیں. جتنے درخت وہاں ہیں اس سے 2 گنا زیادہ درخت اس کے اوپر جو ہے وہ ہم نے لگانے کا یہ دیکھے پلان بنایا. تو یہ بتائیں کہ آج کے دن میں آپ کو آکسیجن کا, جب کرونا کے دنوں میں آپ کو پتا چلا تھا کہ اس کی کیا اہمیت ہے, تو اتنا بڑا آکسیجن کا منبع جو ادھر پیدا ہونے والا ہے, جو ساری زندگی کے لیے, کیونکہ یہ اسٹیٹ لینڈ ہے, یہ پروٹیکٹڈ لینڈ ہے, یہ صرف فارسٹ کی لینڈ ہے اس کے, کیونکہ یہ مارگلہ ہل کا حصہ ہے, تو اس میں اور کچھ نہیں بن سکتا. تو انشاءاللہ تعالی میری آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ آج ٹائم ہے یا آپ کسی بھی ویکینڈ, ہمارے ادھر کرنل صاحب ہیں جو میرے ساتھ ادھر موجود ہیں, وہ اس سائڈ کے کمانڈر صاحب آپ آ جائیں. یہ کرنل صاحب اس سائڈ کے ایڈمنسٹریٹر ہے, ان کا دفتر شروع میں ہے, آپ ان کے پاس آئیں. کوئی سائڈ پہ آپ کو ایشو ہوگا تو یہ ریزالو کریں گے. اس کے نیچے پوری کمانڈر صاحب کے نیچے ایک انجینئرنگ ٹیم ہے, بہت بڑی ٹیم ہے, روڈ کلینر کی بہت بڑی ٹیم ہے, مالیوں کی بہت بڑی ٹیم ہے, ڈیولپمنٹ کی بہت بڑی ٹیم ہے, کنسٹرکشن کی بہت بڑی ٹیم ہے. تو پورے شعبے ہیں جو ادھر بیٹھے ہمارے کام کر رہے ہیں. تو آپ لوگ آج یا کسی بھی ویکینڈ کے اوپر اسلام آباد والے مارگلہ روڈ کے ذریعے آئیں, تو آپ ویکینڈ کے اوپر آئیں, اسکیم کا اچھے طریقے سے وزٹ کریں. آپ مارکیٹ سے پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں, ہم سے پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں, کمرشل ہمارے جو بلڈر بھائی ہیں وہ ہم سے کمرشل کوئی اپارٹمنٹ کی بلڈنگ, انہوں نے سی ڈی اے میں جہاں بھی کام کیا ہے اتنا مزہ ان کو وہاں نہیں آئے گا جتنا مزہ ادھر آئے گا کہ ہم 500-600 فلیٹ کا جو پروجیکٹ ہے وہ 2 کروڑ روپیہ لے کے اس کے حوالے کر دیں اور 2 سال پیمنٹ نہ لیں اور پھر اس کے بعد 4 سال میں پیمنٹ لیں. تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اگلے 1-2 سال میں یہ جو ایک فیصل ہل جس کو ہم کہتے ہیں, تو میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ ٹیکسلا وا ہری پور, اس کی جگہ حسن عبدال کی جگہ پہ ایک نیا انشاءاللہ تعالیٰ شہر جو ہے یہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آباد کریں گے اور اس کو بسا کے دکھائیں گے. دیکھیں شہر بنانا, ایک کالونی بنانا یا ایک شہر بنانا علیحدہ بات ہے, اس کو آباد کرنا جو اصل بات ہوتی ہے. تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ادھر کیسے کیسے پارک, کیسے کیسے یونیورسٹیاں ادھر بنے گی, کیسے کیسے ہاسپٹل بنیں گے. آج 100 بیڈ کا افتتاح کیا ہے, تو آپ سال بعد دیکھیں گے کہ ہم 1000 یا 500 بیڈ کے ہاسپٹل کا افتتاح کر رہے ہوں گے. آج ایک روٹ سکول کا افتتاح کیا ہے, سال کے بعد پتا چلے گا کہ 2 یونیورسٹیوں کا, 10 کالجوں کا, 10 سکولوں کا افتتاح اور ہو رہا ہے. تو یہ ایک پورا شہر کی اس کی ڈیزائننگ ہے. اس کی ڈیزائننگ ایسے نہیں, آنے والے وقتوں میں ہم نے اور اس کو, جیسے کوئی نہیں سوچ سکتا تھا کہ ملٹی کے ساتھ, میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ میں اس کو اسکیم کو لنک کروں گا, لوگ کہتے تھے یہ کیسے ہوگی, جگہ ہی کوئی نہیں ہے. آج آپ دیکھیں سی بلاک سے جی بلاک میں 250 فٹ چوڑی ہائی وے لنک کی ہے کہ نہیں کی. اسی طرح ایف ایم سی اور فیصل ہل چند دنوں میں یہ بھی لنک ہوگی. تو ساری چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ ایک ڈیزائن ہے, جیسے جیسے وہ ڈیزائن امپلیمنٹ یا ایگزیکیوٹ ہوتا جائے گا
چیزیں آپ کے سامنے بنتی جائیں گی. بہت شکریہ.